آواز بلند تر صلوات صلی علی محمد و آل محمد. اللہ تعالیٰ توانجو ان فرش آزاد اچن ذاکرن جو پہن بانیان جو تدو وچھیا چاچا ارشاد حسین جی اسٹیج سے کٹرائے پر جے کو مومن جڑو جڑو حصے میں ہتے تعاون کرے تو خالق مالک سبنی جو حصہ پانی بارگاہ مقبول منظور فرمائے. اللہ تعالیٰ مرحوم سید حمد علی شاہ جا گناہ کبیرہ صغیرہ معاف فرمائے اور مومن کے جنت فردوس میں جگہ عنایت فرمائے. چاچا رشید جے کے مومن جو دعائیں مجھے زمین خالق مالک جو قبول فرمائے. بس پنج کا ڈہ منٹ تائیں کا ذاکری ہتے نہ دیکھانی بس لسٹ میں نالو لکھانا وا بر محمد و آل محمد صلوات. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات حسین دی توجہ ہے نا قبلہ. سونے نبی جو فرمان پاک پیغمبر جو فرمان تمہاں جے سامنے پڑھی رہے ہو کیڑو فرمان فرمان مصطفیٰ دا جنت حسین دی توجہ ہے نا قبلہ. جنت دا مل ہے مومنا او مومنا حسین دی ماں پیو دا احترام دھی بھین دی شناس قبلہ شیعہ سنی تچھا ہندو بھی من گئے نے عنایت حسین حسین دی آ قبلہ تو کھکر بلا وٹھی ہلا ان حسین جو ذکر پڑھو آؤ جن جو ایک بار ٹٹیا زہرا سجی سجی رات ننڈ نہ کرے آ ہائے ہائے رون دی تک بلائی آ گل نا ہی او حسین جے کو نبی جے کلن تے سوار تھی دو ہو جادے حسین چویا تادے نبی ہلے آ یہ پراد بھی لفظن میں جادے امامت نبوت کے موڑے آؤ دے نبوت حلے آؤ قبلہ نانا سدے غریب
مرسل غریب حیران حاجیب ہے قسمت حسین ہے حسین حسین دی حسین تے خنجر ہلائن ہا حسین روئی کرے چاہے ملون خنجر بھی ہلائے تو گھبرائے چھو تو ملون جے کانڈے تو پاسو پاگو کلم کرے دریا تے ستو پیو قبلائیو یو حقا مظلومن کرونا مولا حسین تما کے آباد رکھے آزادارو حسینا کربلا میں کوئی تیر مارے ہا کوئی نیزا مارے ہا کوئی تلوار مارے ہا چہ کمینے کے کنجیزن لبے ہا کربلا جی درم ریت کھڑی غریب جے جسمت ہڑن ہا